حسین احسن جذبی کا شمار اردو کے لیجنڈ شعراء میں ہوتا ہے۔ وہ مبارکپور ضلع اعظم گڑھ یوپی میں پیدا ہوئے۔ ان کے خاندان کا تعلق میرٹھ کے ایک علمی و ادبی گھرانے سے تھا۔ ان کے پردادا مولوی حمزہ علی کی استعداد کو دیکھتے ہوئے کم و بیش 100 علماء کرام نے اپنے دستخط اور مہر کے ساتھ ایک سند تفویض کی تھی۔ وہ علی گڑھ کے سر سید نگر واقع اپنے مکان فروزہ میں رہتے تھے۔ جذبی کم گو، کم سخن اور کم آمیز شاعر تھے۔ انہوں نے گھر کے نامساعد حالات کے باوجود سلیقے سے اپنی زندگی بسر کی۔ جذبی صاحب نے کبھی بھی باوجود اس کے کہ ان کا رجحان مارکسزم کی طرف تھا، نہ تو نعرے بازی کی شاعری کی اور نہ ہی وہ سلوگنز تھے ان کے یہاں جو دوسرے مارکسسٹ ادیبوں کے یہاں ملتے ہیں۔ انہوں نے اپنی شاعری میں کلاسیکی اور ماڈرن ایڈیم، یعنی جس زمانے میں وہ وابستہ تھے اس زمانے کے ایڈیم کو بحسن خوبی ملایا، اور اس امتزاج سے ان کی اپنی انڈیویڈویلٹی اور انفرادیت قائم ہوئی۔ ظاہر ان کے احباب، ان کی اپنی زندگی خود جن حالات میں ان بسر کی، سب چیزیں ان کی شاعری پسند انداز تو ہوئے، لیکن ان کے اپنے پرسنل ایکسپیرینسز، تجربات کے دائرے میں ڈھل کر، اور یہی بڑی شاعری کا ایک اہم جز ہوتا ہے۔ جذبی صاحب کی غزل جو بہت مشہور ہوئی، جس نے ان کو راتوں رات شہرت کے آسمان پہنچا دیا، مرنے کی دعائیں کیوں مانگوں، جینے کی تمنا کون کرے اب یہ دنیا، ہو یا وہ دنیا اب خواہش دنیا کون کرے، مرنے کی دعائیں کیوں مانگوں، جو آگ لگائی تھی تم نے اس کو تو بجھایا، اشکوں نے جو آگ لگائی تھی تم نے اس کو تو بجھایا، اشکوں نے جو اشکوں نے بھڑکائی ہے، جو اشکوں نے بھڑکائی ہے، اس آگ کو ٹھنڈا کون کرے، کون کرے، مرنے کی دعائیں کیوں مانگوں، جب کشتی ثابت و سالم تھی، ساحل کی تمنا کس کو تھی، جب کشتی ثابت و سالم تھی، ساحل کی تمنا کس کو تھی، اب ایسی شکستہ کشتی پر، اب ایسی شکستہ کشتی پر، ساحل کی تمنا کون کرے، مرنے کی دعائیں کیوں مانگوں، دنیا نے تمہیں چھوڑا جذبے، تم چھوڑ نہ دو کیوں دنیا
दुनिया को समझ कर बैठे हैं, दुनिया को समझ कर बैठे हैं। अब दुनिया दुनिया कौन करे, मरने की दुआएं क्यों मांगूं, जीने की तमन्ना कौन करे। अब ये दुनिया हो या वो दुनिया, अब ख्वाहिश दुनिया कौन करे, मरने की दुआएं क्यों मांगूं। ये सन 33 में उन्होंने कही थी, जब वो सिर्फ 20 या 22 साल के थे। वो मौत वो नज़्म है जिससे उनको फिर दोबारा बहैसियत एक नज़्म को शायर के भी तस्लीम किया गया। और अपनी सोई हुई दुनिया को जगा लूँ तो चलूँ, अपने गम खाने में एक धूम मचा लूँ तो चलूँ, और एक जामा मैं तल्ख चढ़ा लूँ तो चलूँ, अभी चलता हूँ ज़रा ख़ुद को संभालूँ तो चलूँ। जज़्बी साहब को जो ज़बान और बयान पे कुदरत थी, वो उनके हम असर शोरा या उनके मासरीन बशमौल फैज़ किसी को भी नहीं थी। और ये तो फैज़ के यहाँ पंजाबी एलिमेंट नुमायाँ होता है। सरदार जाफरी के यहाँ जो नारे की शायरी है वो तो अपनी जगह है, जिससे शायरी मजरूबी होती है। मजाज बहरहाल वो कम उम्र में दुनिया जहान फ़ानी से चले गए, वरना उनके पोटेंशियल मौजूद था ज़बान का भी। जज़्बी साहब ने गज़ल को एक नई जोहत बख्शी, एक नए डायमेंशन दिया, और वो पहले शायर हैं उर्दू लिटरेचर में जिन्होंने गज़ल को सियासी थीम्स के लिए इस्तेमाल किया। उससे पहले गज़ल को कभी इस्तेमाल सियासी मौज़ूओं के लिए नहीं हुआ था, और इसके बाद बहुत से शुरा ने किए, मजरू ने किया और लोगों ने किया। जज़्बी साहब ने पहली बार गज़ल को, और वो हम गज़ल मशहूर गज़ल है और बेशुमार गज़लें हैं उनकी। इसके बाद भी हम दहर के इस वीराने में जो कुछ भी नज़ारा करते हैं, आहों की ज़बान में कहते हैं, अश्कों में इशारा करते हैं, ए मौजे बलाब, उनको भी ज़रा दो चार थपेड़े हल्के से। कुछ लोग अभी तक साहिल तूफ़ा का नज़ारा करते हैं। उन्होंने तालीम हासिल करने के लिए पहले आज़मगढ़ फिर दिल्ली का रुख किया और अपने मामू की मदद से एंग्लो अरबिक स्कूल में दाखिला लिया। दिल्ली से जज़्बी आगरा गए और सेंट जॉन्स कॉलेज में FSC करने लगे। यहीं उनकी मुलाकात असरारुल हक मजाज से हुई। बाद में जज़्बी अलीगढ़ आए और यहाँ MA उर्दू में सनद हासिल की और यहीं मुलाजमत के लिए कोशिशें शुरू कर दी। किस्मत ने साथ दिया और वो अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी के शोबे उर्दू में लेक्चरर मुकर्रर हुए। अब उनकी ज़हनी परेशानियां खत्म हो गईं। जज़्बी साहब को तरक्की पसंद शोरा की सफ़ में शुमार किया जाता है, लेकिन उनके मामले में खुद तरक्की पसंद और दूसरे लोग भी थोड़ा सा तज़ब्ज़ुब में रहते हैं, इसलिए कि उनकी शायरी का जो आगाज़ हुआ था उसमें रोमांटिसिज्म बहुत था, रोमानी शायरी थी। लेकिन तरक्की पसंद तहरीक का जब आगाज़ हुआ और लोगों तक ये ख़बर पहुंची कि अब हमें अपने नज़रियात तब्दील करने होंगे, अब हमें अपने हुस्न का मयार भी बदलना होगा, ये प्रेमचंद का जुमला है मशहूर, तो उसके बाद लोगों ने सोचना शुरू किया। जज़्बी साहब भी उन्हीं में से एक शायर थे। लेकिन जज़्बी साहब ने बहुत ज़्यादा कंप्रोमाइज़ नहीं किया। जज़्बी साहब के अंदर की जो बात थी, जो कैफियत थी उनकी, जिस तरह का उनका मिजाज था, उसी तरह की वो शायरी करते रहे। उनके मानी बदलते रहे, यानी उनकी लफ्ज़ियात में बहुत ज़्यादा तब्दीली नहीं आई। अगर उन्होंने जज़्बी साहब ने गुलो बुलबुल का ज़िक्र किया या जुल्फ़ों का ज़िक्र किया या कोई ऐसी चीज़ जो पुरानी शायरी में मौजूद थी उसका ज़िक्र किया, तो वो एक सतह पर एक मानी में
تو وہی رہی جو ہماری روایتی شاعری میں تھی، لیکن دوسرے معنی میں وہ زمانے کا اور زمانے کی پیچیدگیوں کا اور سیاسی نظام کا بھی اشارہ کرتی تھی، کی طرف بھی اشارہ کرتی تھی۔ جذبی صاحب کی شاعری خاص طور سے اس لیے الگ محسوس ہوتی ہے ہمیں، اس کا امتیاز یہی ہے کہ ان کے یہاں لفظیات روایتی ہوتے ہوئے، رومانی شاعری کی لفظیات ہوتے ہوئے بھی وہ روزگار کا، زمانے کا، آج کے مسائل کا اور زمانے کے سیاسی مسائل کا تذکرہ بہت روانی کے ساتھ کرتے تھے۔ ان کی شاعری میں تغزل بہت تھا، نغمگی بہت تھی، غزلیں ان کی عوام کو بہت پسند آتی تھیں۔ ایک معنی اگر اس کے سامنے کے معنی کوئی رومانی معنی بھی ہیں تو اس کے دوسرے معنی کوئی سیاسی معنی بھی ہوتے تھے۔ اور سب سے بڑی خوبی یہ تھی کہ جذبی صاحب بہت سوچ سمجھ کر، بہت محنت کر کے، بہت کاٹ چھانٹ کر اپنی تخلیقات پیش کرتے تھے۔ یہی وجہ ہے کہ جذبی صاحب نے بہت کم شعر ہمیں سرمایہ دیا ہے۔ جذبی کو ان کی ادبی خدمات کے اعتراف میں متعدد ادبی ایوارڈ سے نوازا بھی گیا، جن میں بہادر شاہ ظفر ایوارڈ، مہاراشٹر اکیڈمی ایوارڈ، مودی غالب انعام، اقبال سمان وغیرہ قابل ذکر ہیں۔ جذبی رسالہ آج کل کے اسسٹنٹ مدیر بھی رہے۔ جب بھی ان کو کوئی ایوارڈ ملا، انہوں نے خود وہاں یہ بات کہی کہ ایوارڈز یا سیمینارز یا ٹیلی ویژن پہ ایکسپوجر کسی بھی بڑی شاعری کا پیمانہ نہیں ہوا کرتے۔ اور انہوں نے جب اقبال سمان ملا تھا تو مجھے یاد ہے میں نے پوچھا بھی تھا ان سے، آپ نے یوں کہا، تو ان کا میں نے حقیقت بیان کر دی۔ انہوں نے یوں کہا تھا کہ اقبال سمان میں یوں لے رہا ہوں کہ اس کے ساتھ 1 لاکھ روپے وابستہ ہیں، اس لیے نہیں کہ میری شاعری کا یہ کوئی میجرمنٹ ہے یا کوئی اسکیل ہے یا پیمانہ ہے جس سے میری شاعری ناپ رہی ناپی جائے گی یا ناپ تولی کی جائے گی میری شاعری۔ جذبی صاحب کا ایک بڑا امتیاز یہ تھا کہ انہوں نے اپنے ابتدائی زمانے میں کچھ پوئمز، کچھ نظمیں ایسی کہیں موت کے نام سے اور غربت کے نام سے اور افلاس کے نام سے، جس کے بارے میں یہ خیال ہوتا ہے کہ پروگریسو رائٹرز یا ترقی پسند تحریک کے علمبردار جن چیزوں پر زور دینے کی کوشش کر رہے تھے کہ کلاس اسٹرگل میں لوور کلاس یا مڈل کلاس کی طرف ہماری طرفداری ہونی چاہیے رائٹر کی، اور ہم غربت اور افلاس کے بارے میں گفتگو کرنے کی کوشش کریں گے۔ جذبی صاحب کی شاعری اگر مقدار کے اعتبار سے دیکھنے، مطلب کوانٹیٹی کے اعتبار سے دیکھنے کی کوشش کیجئے تو بہت زیادہ نہیں ہے۔ انہوں نے صرف 2 اپنے کلیکشن شائع کیے، ایک فروزہ کے نام سے اور ایک سخن مختصر کے نام سے۔ بہت دلچسپ بات یہ ہے کہ جذبی صاحب نے اپنے کلیکشن کے اوپر اپنا پریفیس لکھا ہے بہت تفصیل سے۔ اس پریفیس سے اندازہ ہوتا ہے کہ ان کا کنسیپٹ پوئٹری کے بارے میں کیا تھا، وہ کیا سوچتے تھے۔ اور پھر اپنی زندگی کے آخری زمانے میں انہوں نے ان دونوں کا ایک سلیکشن بھی شائع کر دیا تھا۔ ان کے انتقال کے بعد وہ چیزیں جو ان دونوں مجموعوں میں شامل نہیں ہو سکی تھی، ان کے گھر والوں نے اور ساہت اکیڈمی کے تحریک پہ کلیات کی شکل میں شائع کیا ہے، کلیات جذبی۔ تو جذبی صاحب کے 2 بڑے کارنامے ہیں، ایک تو وہ کلیات ہے اور دوسرے ان کی ریسرچ کی تھیسس ہے جس کا نام تھا حالی کا سیاسی شعور۔ یعنی الطاف حسین حالی نے اپنی شاعری میں، اپنی نثر میں جس طرح سے اپنے زمانے کے سوشل اور پولیٹیکل ایٹماسفیئر اور اس کی ایکٹیویٹیز کے ریئیکشن میں جو باتیں کہنے کی کوشش کی ہیں، سوال یہ تھا کہ حالی کا اپنا ویو تھا، اپنا خیال تھا، یا وہ سر سید کو استاد کے طور پہ مانتے تھے اور سر سید ان کو علی گڑھ لے کے آئے تھے تو کیا سر سید کی تمام باتوں کو ڈیٹو کیا کرتے تھے؟ تو انہوں نے ثابت کیا ہے کہ نہیں، معین حسن جذبی نے یہ ثابت کیا ہے کہ نہیں، الطاف حسین حالی کے اپنے کچھ خیالات تھے۔ بعد میں جذبی نے حالی کا سیاسی شعور کے موضوع پر PhD کی۔ اس دوران ان کے شعری مجموعے فروزہ، سخن مختصر اور گداز شب شائع ہوئے۔ کلیات جذبی ان کے انتقال کے بعد ساہتیہ اکیڈمی نے شائع کی۔ جذبی ایک ترقی پسند شاعر تھے، لیکن انہوں نے کبھی نعرے بازی کو شاعری میں پسند نہیں فرمایا۔ ان کی تہدار شخصیت کی طرح ان کی شاعری میں بھی توازن، متانت، اعتدال پسندی اور ٹھہراؤ تھا۔ وہ سستی شہرت پسند نہیں کرتے تھے۔ انہوں نے اپنی مقبولیت کے لیے کبھی کسی بیساکھی کا سہارا نہیں لیا، بلکہ وہ ہمیشہ ہنگامہ آرائی سے دور رہے۔
सच्ची बात तो ये है कि अपनी छोटी छोटी बातें भी वो दूसरों के साथ अपने खुतूत में शामिल कर लिया करते थे। जज्बी की शख्सियत और शायरी की मोतबरियत की वजह से कई इदारों ने उन पर किताबें शाया की और कई दूसरे लिखने वालों ने उन पर तहकीक व तनकीद की। उन्होंने गज़ल के रंग में उस अहद की जो हकीकतें थीं उनका जो उन पर असर होता था उसको बड़े जज्बाती अंदाज में भी और साथ ही साथ बड़े ही काबिल क़बूल अंदाज में भी उन्होंने पेश किया। और गज़लों के साथ साथ उनकी नज़में भी मशहूर हुई। उनकी बहुत मशहूर नज़म मौत थी और लातादाद उनके मिसरे हैं, उनके शेर हैं जो मेरे जहन में महफूज हैं, लेकिन वो कभी याद आते हैं और कभी याद नहीं आते। बहरहाल जज्बी साहब अलीगढ़ से उनका गहरा ताल्लुक़ था, जैसे कि सुरूर साहब का था। वो पढ़ाते थे और मुझे इसका भी फ़ख्र हासिल है कि मैं उनका शागिर्द रहा हूँ। और अपने ज़माने के वो उन बड़े शायरों में थे कि जिन्होंने तरक्की पसंद तहरीक के अंदर एक शायराना रुझान को मकबूल बनाया। और उनके बाद तो फिर और भी बहुत लोग आए, फैज़ आए, साहिर आए, और भी न जाने कितने लोग आए, नाम लेते जाएं और आएंगे वो जहन में। लेकिन इसका आगाज़ इस पूरे रुझान का जब हुआ तो उस वक्त सबसे अहम और सबसे नुमाइंदा शायर जज्बी साहब और मजाज थे। तो लिहाजा उर्दू में जो 40s और 50s में जो शायराना रुझान हमारे यहाँ मकबूल हुए, उस पर जिन सब का नक्श है, जिनकी मोहर है, उनमें जज्बी साहब हैं। और मैं समझता हूँ कि उर्दू अदब के इस दौर की जब भी तारीख़ लिखी जाएगी तो जज्बी साहब का उसमें बहुत ही अहम रोल होगा और उसे याद किया जाता रहेगा। मोइन हसन जज्बी जो तरक्की पसंद शायरी का एक अहम और मुमताज़ नाम है। तरक्की पसंद शायरों के हरावल दस्ते में वो शामिल थे और ज़िंदगी भर उन्होंने तरक्की पसंद नुक्ता नज़र को अपनाए रखा और इसी नज़रिए के तहत उन्होंने शायरी की। लेकिन अफसोस की बात यह है कि हमारे बहुत से तरक्की पसंद शायरों और अदीबों ने उन्हें तरक्की पसंद शायर के तौर पर ही तस्लीम नहीं किया। जज्बी ने हमेशा शायरी में, अपनी शायरी में, चाहे उनकी गज़लों की शायरी हो, नज़मों की शायरी हो, उसमें जज्बी ने बुलंद आहंगी और नारेबाजी को कभी पेश नहीं किया। जबकि तरक्की पसंदी में तरक्की पसंद नज़रिया रखने वाले जो शायर और अदीब थे, उस वक्त हालात ही ऐसे थे हमारे मुल्क के कि बुलंद आहंगी कुछ ज़्यादा जगह मिल रही थी, नारेबाजी ज़्यादा चल रही थी। और शायरी तो एक तहदारी का नाम है जिसमें देवत हो, गहराई हो, गिराई हो। तो खुले तौर पर एक खुले अंदाज में बुलंद आहंगी के ज़रिए, नारेबाजी के ज़रिए और एहतजाज के ज़रिए अगर आप शायरी करते हैं तो जाहिर है शायरी मुतासिर होगी। फरोज़ा के दिबाचे में जो जज्बी ने अपने अदबी नुक्ते नज़र का इजहार किया, उस पर वाविला मच गया। उर्दू हल्के में उस वक्त हैरानी देखने को मिली जब वो सफ़र हज के लिए रवाना हुए। आखिरकार 13 फरवरी 2005 को उर्दू शायरी का ये आफताब हमेशा हमेशा के लिए गुरूब हो गया। जज्बी साहब तो एक शहरियात से थोड़ा काफ़ी सीनियर ही थे, लेकिन इनमें एक कुछ जो इन्होंने थोड़ा बहुत जो भी मैंने उनका पढ़ा और लिखा सुना, उसमें एक अजीब सी एक जिसे कहना चाहिए सच्चाई और कशिश मिलती है। जैसे कह रहा था कि उनके कलाम में
ایک انٹینسٹی اور سچائی اور سمپلسٹی ملتی ہے، اور عجیب سا ایک احساس ملتا ہے، جیسے سرو و سمن بھی موج نسیم سحر بھی ہے، اے گل تیرے چمن میں کوئی چشم تر بھی ہے، کچھ دیر پیلے عارض و کاکل کی چھاؤں میں جادو شام بھی ہے، فسون سحر بھی ہے۔ اس کو میں نے گوایا بھی ہے عابدہ پروین کے ساتھ، ایک میں نے البم بنایا تھا پیغام محبت کے نام سے، جس میں میں نے ایک پارٹیشن کے بعد کے دور کی جو ایک فکر دونوں طرف لوگوں کو محسوس ہوئی ہے، اس طرح کی شاعری کو لے کے میں نے اس کو بنایا تھا۔ اس میں پاکستان کی عابدہ پروین تھی، انہوں نے ہندوستان کے شاعروں کو گایا تھا، اور ہندوستان سے بہت سے لوگ تھے جنہوں نے وہاں کے شاعروں کو گایا تھا۔ جذبی صاحب کا تو ظاہر ہے مطلب ایک عجیب سا معاملہ تھا۔ جب کشتی ثابت و سالم تھی، ساحل کی تمنا کس کو تھی، اب ایسی شکستہ کشتی پر ساحل کی تمنا کون کرے۔